अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आर टीवी के साथ मैं हूं ईमान जावेद। सबसे पहले बात करते हैं टोबा टेक सिंह की। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट डिपार्टमेंट के ज़ेरे इंतजाम बॉक्सिंग के मुकाबला जात डीपीओ टोबा टेक सिंह राना उमर फारूक ने इफ्तिताह किया और जीतने वाली टीमों में ट्रॉफी और तरीफी सर्टिफिकेट तकसीम किए। आइए देखते हैं अनवार चौधरी की इस रिपोर्ट में। पुलिस लाइन टोबा टेक सिंह में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के जरिए इंतजाम बॉक्सिंग के मुकाबला जात का इनेकाद किया गया, जिसमें डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर टोबा टेक सिंह राना उमर फारूक, एमपीएस सईद अहमद सैदी और डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर डीएसपी हेडक्वार्टर बहार हुसैन भट्टी, मोहम्मद अकरम, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिसर मोहम्मद जमील, पुलिस स्पोर्ट ऑफिसर गुलाम हैदर, एएसआई पीआरओ मोहम्मद अताउल्लाह भी उनके हमरा थे। डीपीओ टोबा राना उमर फारूक ने अपने दस्ते मुबारक से इफ्तिताह किया और दीगर मेहमानों के हमरा मुख्तलिफ कैटेगरी के मुकाबले भी देखे। मेहमानों ने खुसूसी बॉक्सिंग के फाइनल मैच से काफी महफूज हुए। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट डिपार्टमेंट के ज़ेरे इंतजाम बॉक्सिंग के मुकाबला में जिला भर से 4 बॉक्सिंग क्लबों ने हिस्सा लिया, जिनमें से कमालिया बॉक्सिंग क्लब ने फाइनल मुकाबला जीतकर अव्वल पोजीशन हासिल की। आखिर में डीपीओ टोबा राना उमर फारूक, एमपीएस सईद अहमद सैदी, डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद ने अव्वल और दोयम आने वाली टीमों में ट्रॉफीज और तारीफी सर्टिफिकेट तकसीम किए। इसके साथ साथ डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट डिपार्टमेंट की जानिब से डीपीओ टोबा राना उमर फारूक, डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद, एमपीएस सईद अहमद सैदी, सियासी समाजी शख्सियत मियां मोहम्मद अकरम, पीआरओ मोहम्मद अताउल्लाह, पुलिस स्पोर्ट ऑफिसर गुलाम हैदर, एएसआई को इजाज़ी शील्ड्स दी गई। इस मौका पर डीपीओ टोबा राना उमर फारूक ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि हमने डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट डिपार्टमेंट और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिसर मोहम्मद जमील के ताउन से पुलिस डिपार्टमेंट में खेलों का इनेकाद किया। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट डिपार्टमेंट को जब भी हमारी जरूरत होगी हम उनके साथ हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हैं। आज के बॉक्सिंग मुकाबला जात कोरोना 120 को मद्देनजर रखते हुए करवाए गए। मैं डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट डिपार्टमेंट को खेलों के मुकाबला जात खासतौर पर बॉक्सिंग के मुकाबला जात करवाने पर खराज तहसीन पेश करता हूँ। अब बलोचिस्तान के इलाके जिला सोहबतपुर की बात करते हैं, जहां वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान के दौरे के मौके पर बलोचिस्तान अवामी पार्टी ने सोहबतपुर को वीआईपी झंडों से सजा दिया गया और सिक्योरिटी के इंतजाम सख्त कर दिए गए। इस हवाले से जानते हैं अपने नुमाइंदे गुलाम नबी जमाली से। जी बिल्कुल, वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान का दौरा सोहबतपुर के हवाले से आज डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर सिटी सोहबतपुर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के झंडों ने खूब सजाया गया है। पूरे शहर में सफाई सुथराई के उम्दा सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं और सिक्योरिटी को भी सख्त किया गया है। पूरी जो है सोहबतपुर में भारी नफरी यहाँ तैनात कर दी गई है। मुख्तलिफ इलाकों आने जाने रास्तों को भी मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है, जबकि शहर को मुकम्मल तौर पर जो है क्लियर कर दिया गया है। हिफाज इंतजाम के हवाले से बात की जाए तो यहाँ पर भारी नफरी मौजूद है। वज़ीर आला जाम कमाल खान ज़िला भर में जारी मुख्तलिफ तरक्याती प्रोग्राम को इफ्तिताह करेंगे। डिग्री कॉलेज हैरदीन का तामीराती काम, ज़िले कम्प्लेक्स और मेगा प्रोजेक्ट सोहबतपुर कश्मीर रोड का भी इफ्तिताह करेंगे। जी ये थे हमारे साथ जिला सोहबतपुर से गुलाम नबी जमाली। अब बात करते हैं टेक्नोलॉजी की। ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी क्या है, आइए ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी के बट्टों की हिफाजत के बारे में जानते हैं इस वीडियो में। बढ़ती हुई फ़िज़ाई आलूदगी को मद्देनज़र रखते हुए और जो स्मोक बढ़ रही है उसको मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट ने इसका तज्ज़िया किया कि इसमें कौन कौन से अनासर जो हैं वो ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। गाड़ियों का धुआं, भट्टों का धुआं और जो फसलों को बाक़ियात को जलाते हैं उसका धुआं, फैक्ट्रियों का धुआं, ये सारी जो है मिलकर और उसमें मिट्टी जो है वो मिलकर ये स्मोक बना रहे हैं। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट ने फ़ैसला किया कि अब इसको कुछ दुरुस्त करने की कोशिश की जाए। फसलों की बाक़ियात को जलाने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू हो गई और फिर उसके बाद भट्टे जो हैं, जो पुरानी किस्म के भट्टे थे उनको बंद कर दिया गया। आपने देखा होगा काले धुएँ देने वाले जो भट्टे हैं उनको अब पक्का बंद कर दिया गया। अब उनकी जगह पर एक ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी आ गई है। वो ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी क्या है उसके बारे में कहते हैं कि वो 20 से 30% कोयला बचाती है, 20 से 30% ज़्यादा ईंटें उससे तैयार हो जाती हैं और उससे 15 से लेकर 20% तक टाइम की बचत होती है और उससे जो धुआं निकलता है वो सफ़ेद होता है। कहते हैं माहौल दोस्त किसी हद तक उसको कह सकते हैं। पुराने भट्टे और नए भट्टे में फ़र्क क्या है, उस टेक्नोलॉजी में क्या फ़र्क है? बुनियादी तौर पर ये कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, एक तरीक़ा कार है जिसको ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी कहते हैं। इसमें सिर्फ इतना है कि ईंटें जोड़ने का जो तरीका है वो ऐसे है कि पहले सुराख एक सीधा जा रहा है जब ईंटें जोड़ते हैं भट्टे के अंदर, फिर उसके बाद वो सुराख आगे से बंद होके ऐसे मुड़ जाता है, फिर आगे जाता है ऐसे,
پھر وہاں پر بند ہو کے پھر ایسے مڑتا ہے واپس اور پھر اپنی پچھلی والی لائن میں پھر ایسے جاتا ہے پھر ایسے چلا جاتا ہے. یہ ترتیب سے ایسے ہی چلتا رہتا ہے اور اس کو زگ زیگ بٹے ہیں پرانے, اس میں جو 15 سے 20 ردے اینٹ, جو آپ سمجھ لیں کہ یہاں تک اینٹ آتی تھی, جو بھرتے ہیں, جو دیوار ہے وہ آپ کو بتاتی ہے کہ کتنی اس میں بھرائی ہوتی ہے. اب جو نیا وہ زگ زیگ جو ٹیکنالوجی ہے اس میں تقریباً 25 سے لے کر 27 ردے آتے ہیں, یعنی وہ تقریباً تھوڑا اتنا ہو جاتا ہے, تو اینٹ زیادہ اس میں آ سکتی ہے. دوسرا شکل, جو پرانے بھٹے ہیں وہ اوول شکل میں, نئے جو یہ ٹیکنالوجی والے بھٹے ہیں یہ مستطیل شکل میں ہوتے ہیں, اور اس کے ساتھ جو ہے اس کے اندر جو چینل بنتا ہے, پرانے بھٹے ہیں ان کا چینل بالکل سیدھا ہوتا ہے, بالکل ہوا جو ہے نا وہ سیدھی جاتی تھی. اس کو زگ زیگ کر دیا کہ ہوا جو ہے, اور پھر اس کو پمپ کرتے ہیں, کھینچتے ہیں اس کو ہوا کو. جب ہوا کو کھینچتے ہیں ایک پنکھا لگتا ہے, وہ جو سکشن پیدا کرتا ہے اسے آکسیجن زیادہ آتی ہے, اور اس میں باریک کوئلہ ڈالتے ہیں, چھوٹا باریک کوئلہ ڈالتے ہیں, اور اس باریک کوئلے کی وجہ سے وہ مکمل جل جاتا ہے اور اس کی پھر باقیات نہیں رہتی. اور اگر آپ نیچے دیکھیں جو بھٹے کے زمین ہے اس کے اوپر اگر آپ دیکھیں گے جہاں پر اینٹ پک چکی ہے تو وہ اس کو کھولیں گے تو نیچے آپ کو اس کے اندر, جس کو کیری عام طور پہ کہتے ہیں یا راکھ سمجھیں, تو وہ آپ کو نظر نہیں آئے گی کیونکہ مکمل طور پہ جل چکا ہوگا. اور جب وہ مکمل جل چکا ہوگا تو کچی گیس یعنی کاربن مونو آکسائڈ یا کچھ جلنے والا وہ حصہ جو پہلے کالا رنگ کرتا تھا وہ اب ہوا میں نظر نہیں آئے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ کوئلے کی بچت ہوتی ہے, کیونکہ مکمل کمبسچن ہے, مکمل آگ جلاتی ہے, تو اس سے یہ ہے کہ وہ 20 سے 30% جو ہے وہ کوئلہ بھی بچ جاتا ہے. نئے ٹیکنالوجی والے بھٹے میں پکائی جو ہے اینٹ کی وہ بہت اچھی ہوتی ہے. اس میں تقریباً 95 سے لے کر 99% تک جو اینٹ ہے وہ ایک کلاس ہوتی ہے, جبکہ پرانے جو بھٹے ہیں اس میں تقریباً 70 سے لے کر 80% جو ہے اینٹ وہ ایک کلاس نکلتی ہے. تو اس سے بھی بہت بھٹے والے کو فائدہ ہو سکتا ہے. ایگزاسٹ فین بڑا پہلے انہوں نے بڑے ٹرائل کیے ہیں, اور اس کے لیے 3 فیز میٹر جو ہے وہ بجلی کا لگانا پڑتا تھا, اور اس کے اوپر تقریباً 5500 جو واٹ کی موٹر چلتی ہے. اب اس کی بھی ٹیکنالوجی انہوں نے نکال لی ہے, اب وہ تقریباً 800 سے لے کر 1000 واٹ تک یو پی ایس پہ بھی وہ 3.5 گھنٹے 4 گھنٹے تک وہ پنکھا چل جاتا ہے. وہ 1 سال تقریباً نکال دیتا ہے, جس کے چند ہزار روپے جس کی قیمت. یہ بنیادی طور پر ضرورتیں ہیں. اور کوئلہ جو ہے جس کو کرش کرنا ہوتا ہے وہ ایک چھوٹی سی مشین موٹر لگا کے ساتھ کرشر لگایا ہوا ہے, وہ مشین لگائیں اور بڑے آرام سے اس کو آپ باریک کر سکتے ہیں, اور کوئلے کی بھی بچت ہو جاتی ہے. جب بریک کر کے ڈالتے ہیں کوئلہ کافی تقریباً اس کا بتایا 20 سے 30% کوئلہ بھی بچ جاتا ہے. اچھا اب آئیں جی اس پہ کتنا ٹائم کتنا لگتا ہے یا اس کے اوپر پیسے کتنے لگتے ہیں. ٹائم جو ہے وہ کچھ ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ بھٹے چل رہے ہیں اور وہ چلتے ہوئے بھٹے کے اندر کنورژن جاری ہے. آدھا بھٹا انہوں نے بند کیا ہوا ہے, آدھا بٹا چل رہا ہے, تو وہ اسی کے اوپر وہ اپنا کام جو ہے وہ انہوں نے شروع کیا ہوا. وہ پنکھا جو ہے وہ اس کے ساتھ وہ لگا رہے ہیں, چلتے ہوئے بھٹے کو کنورٹ کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں جی 8 دن سے لے کر 15 دن تک یہ ہمارا پورا پروسیس جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. یہ ہے اس کے ٹائم کی. اگر ویسے پورا بند کر کے کرنا ہے تو پھر اب ہو سکتا ہے اس سے بھی شاید جلدی ہو جائے. اب بھٹے پرانے گورنمنٹ نے ہمیشہ کے لیے بند کر دی. نیا ٹیکنالوجی والا بھٹا, نیا زگ زیگ جس کو عرف عام میں زگ زیگ کہتے ہیں, صرف اسی کی چلانے کی اجازت ہوگی. آپ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا, اپنی قوم کا خیال رکھتے ہوئے, ایک ذمہ دار شہری کی حیثیت سے سوچتے ہوئے اپنے بھٹے کو نئی ٹیکنالوجی پر کنورٹ کریں. خبر شامل کرتے ہیں ٹوبا ٹیکسنگ سے, جہاں پر مصور ویلفیئر کونسل کی طرف سے ڈسٹرکٹ بار روم میں کرونا کٹس کی تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد ہوا. تقریب میں صدر ڈسٹرکٹ بار چودھری ناصر اقبال, جنرل سیکرٹری محمود اختر کلو, ایڈوکیٹ مصور ویلفیئر کونسل کے ضلعی ناظم میاں وحید انور کوکب, مصور ویلفیئر کونسل کے مرکزی صدر محمد عباس سمیت دیگر نے شرکت کی.
ٹوبا ٹیکسنگ سے مصور ویلفیئر کونسل کی طرف سے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میں کورونا کٹس تقسیم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں مرکزی صدر مصور ویلفیئر کونسل محمد عباس، ضلعی ناظم مصور ویلفیئر کونسل وحید انور کوکب، ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر چودھری ناصر اقبال، ایڈوکیٹ جنرل سیکرٹری بار محمود اختر کلو سمیت دیگر وکلاء حضرات کی تقریب میں بڑی تعداد میں شرکت۔ مصور ویلفیئر کونسل کی جانب سے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے کلرکس، وکلاء سمیت صحافیوں میں کورونا کٹس تقسیم کی گئیں۔ اب چلتے ہیں جعفر آباد، جہاں جعفر آباد پولیس کی کارروائی لاہور سے اغوا شدہ 12 سالہ بچہ بازیاب کرا لیا، جبکہ ایک اور کارروائی میں ایک اشتہاری ملزم کو گرفتار کر لیا۔ جعفر آباد پولیس کی کارروائی لاہور سے اغوا شدہ 12 سالہ بچے کو بازیاب کرا لیا، جبکہ ایک اور کارروائی میں ایک اشتہاری ملزم کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ جعفر آباد کے تھانہ ڈیرہ اللہ یار میں ایس ڈی او پی او خامد بخش نے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ ڈیرہ اللہ یار پولیس نے مشترکہ کارروائی کی، جس میں ایس ایچ او ڈیرہ اللہ یار عبدالرؤف جمالی، سی آئی اے انچارج در محمد ولیدی اور 15 ٹیم کے انچارج طیب عمرانی پر مشتمل ٹیم نے ڈیرہ اللہ یار میں ایک کارروائی کے دوران لاہور کے علاقے تھانہ مانگا منڈی کی حدود سے اغوا ہونے والے 12 سالہ مغوی بچے اللہ رکھا کو بحفاظت بازیاب کر لیا۔ پولیس کے مطابق اغوا کار پولیس چھاپے کے دوران مغوی کو چھوڑ کر فرار ہو گئے، جبکہ ایک اور کارروائی میں فضل بھگٹی نامی ایک اشتہاری ملزم کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔